بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج جو ہمارا چوزہ ہے وہ ہے 26 دن کا. الحمدللہ آج کا جو ٹمپریچر ہے وہ ہے 29 60 نمی. ماشاءاللہ کتنا زبردست چوزہ ہے. اوپر والے جو ہیں یہ ریکنگ کر رہے ہیں, ادھر مرتضیٰ اور دوسری طرف سے گلشاد بھائی. آج کی جو فیڈ ہے وہ بنے گی 62 بیگ. الحمدللہ آج کے لیے اتنا ہی. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.